बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम मेरी यूट्यूब फैमिली, क्या हाल चाल है। अल्हम्दुलिल्लाह मैं ठीक हूँ और आप सुनाएं। अल्लाह ताला आपको खैर खैरियत से रखे। तो शुक्र अल्लाह की ज़ात का अल्हम्दुलिल्लाह कि आप सबकी दुआओं की वजह से मैं ठीक हो गई हूँ। तो मैंने कहा मैं सामने बैठ के बात कर लेती हूँ और आपको बताती हूँ कि मेरी इतनी तबीयत ख़राब हुई थी, इतनी ज़्यादा तबीयत ख़राब हुई थी कि मैं क्या बताऊँ आपको। लेकिन अब मैं ठीक हूँ क्योंकि एक तो मैंने मेडिसिन वगैरह खाई है, दूसरा मैंने भाप ली है तो उसी से मैं बेहतर हुई हूँ। तो शुक्र अल्लाह का। आजकल का तो मौसम बहुत ही बुरा हुआ है, जिसको देखो उसी का गला ख़राब, जिसको देखो उसी का गला ख़राब, चाहे वो बच्चे हैं चाहे वो बड़े हैं, कोई है, बस सबका एक ही हाल हुआ है। और इतनी बारिश, उफ अल्लाह जी कितनी बारिश हुई है, तौबा तौबा बड़ी बारिश हुई है। तो मैं बैठी हुई थी इधर, मैंने बातें कर रही थी, तो मैंने कहा चलिए अब आपको भी बताती हूँ कि रात को तो बस ऐसे ही हो रहा था जैसे तूफानी बारिश ना हो, इस तरह का आलम चल रहा था कि कोई उधर से आवाज़ आए ठक की, कोई उधर से आवाज़ आए ठक की। बच्चे तो इतना डर रहे थे, बच्चे के पता नहीं क्या हो रहा है, इतनी हवा चल रही है। मैंने कहा ऐसे ही लग रहा है कि पता नहीं क्या हो रहा है। मुझे तो किसी लम्हे तो मुझे खुद डर लगने लग जाए। मैंने कहा पता नहीं क्या, इधर से आवाज़ आ रही उधर से आवाज़। सारी रात इसी तरह बारिश भी होती रही है और हवा भी इतनी तेज़ चलती रही है कि बस कल तो सारा दिन यही हाल रहा है, ऊपर से रात को भी यही हाल रहा है कि जितना प्यारा मौसम तो बड़ा प्यारा लग रहा था, अच्छा लग रहा था कि भाई चलो मौसम प्यारा लग रहा है, लेकिन इतनी अंधेरी और ये हवा जो तेज़ तेज़ चलती है ना, उससे बच्चों को बड़ा डर लगता है। हमें तो नहीं लगता लेकिन बच्चों को बहुत डर लगता है। वो अकेले फिर कहीं रुकते भी नहीं है, वो कहते हैं नहीं हमारे पास कोई रुकेगा तो फिर हम रुकेंगे वरना हमने नहीं रुकना। तो इसीलिए मैं ना आ जाई थी अपनी बहन के घर, क्योंकि उसके बच्चों ने यानी कि मेरी सिस्टर ने जाना शादी पे, तो मैं उसके बच्चों के पास थी। मैंने कहा चलो मैं रुक जाती हूँ, आप शादी पे चली जाओ। आप हैरान हो रहे होंगे कि मैं ये कहाँ खड़ी हूँ और कहाँ काम कर रही हूँ। ये मेरी बहन का घर है, तो मैं उधर आई हुई थी। उसने आज जाना था शादी पे, तो आज उसकी हेल्पर नहीं आई हुई थी, तो मैंने कहा चलो दो मैं बर्तन धो देती हूँ। कह रही के रहने दो मैं धो लेती हूँ। मैंने कहा नहीं आप तैयार हो जाओ, फिर शादी पे जाना है तो देर हो जाएगी, तो चलो मैं धो देती हूँ। इसी तरह है ना, जब बहन भाई एक दूसरे के काम कर देते हैं, इसी तरह एक दूसरे के काम आते हैं। तो मैं भी ये लगी हुई थी धोने के लिए। आप भी कमेंट्स बॉक्स में बताएं कि इसी तरह होता है ना, एक दूसरे के इंसान काम आ जाता है। मेरी छोटी बहन है ना, वो हमें प्यार ही बहुत है उससे, तो इसीलिए वो भी हमें बहुत प्यार करती है, तो हम भी करते हैं। बच्चों को तो बस मौसम आज ठंडा हो गया ना, तो बच्चों की तबीयत नहीं ठीक थी, तो उसके बच्चे भी साथ नहीं जा रहे थे सारे। तो मैंने कहा चलो मेरे पास रुक जाती हूँ, तुम चली जाओ। तो वो भैया शादी के लिए निकली। मौसम भी इतना ठंडा हो गया है ना, लगता है बर्फबारी हो गई है, इसलिए इस तरह। अभी मैंने खबरें देखी नहीं है, देखती तो फिर पता चलेगा कि भाई क्या वजह है इतनी।
کھانا شانا کھانے کے بعد ہمارا دل کیا جی کہ آج ہم پیسٹری کھائیں، کیونکہ کافی دیر ہوئی، کوئی سالگرہ ہی نہیں آئی، تو ہم نے پھر کہا کہ آج پیسٹری کھاتے ہیں، تو پھر ہم نے یہ پیسٹریاں لی۔ مجھے چاکلیٹ اتنی زیادہ پسند نہیں ہے، یعنی کہ میں نے کہا کہ میں سادی کھاؤں گی، تو بس پھر ادھر اب آنے لگا ہے، میرے خیال میں میلہ آنے والا ہے نا، تو ادھر ہم رکے تھے، ہم نے کہا ادھر سے ہم یہ لیتے ہیں۔ گرم گرم جلیبیاں بن رہی تھیں، تو لیکن ویسے ہم نے جلیبیاں نہیں لیں کیونکہ ہمیں یہ قتل اماں بہت اچھا لگتا ہے، ہمارے ابو نے ہمیں بہت کھلایا ہوا ہے، یعنی کہ جب ہم دربار کے پاس رہا کرتے تھے نا، داتا دربار کے پاس، تو ادھر جب بھی میلہ ہوا کرتا تھا یا جب بھی ہمارے پاپا نے ادھر سے گزرنا نہ ہمارے ابو نے، تو ہم نے ابو سے کہنا کہ ابو جی ہمارے لیے قتل اماں لے کے آئیے گا، تو ابو نے ہمارے لیے لے کے آنا قتل اماں۔ آپ نے کبھی کھایا ہوا ہے قتل اماں؟ آپ نے مجھے کمنٹس میں ضرور بتانا ہے۔ یہ قتل اماں ہوتا ہے اورنج کلر کا، مرچیں لگی ہوتی ہیں اس پہ، اور اتنا مزے کا ہوتا ہے، اتنا مزے کا ہوتا ہے، کیا لیول ہوتا ہے۔ آپ نے کھایا ہے تو مجھے کمنٹس میں ضرور بتانا ہے کہ آپ نے کھایا ہوا ہے، کیونکہ یہ لاہور کی ایک سوغات ہے جو کہ اکثر جہاں پر کہیں میلے لگتے ہیں نا، وہاں پر یہ والی سوغات لازمی ملتی ہے، ویسے بھی کہیں ملتی ہوگی لیکن جہاں کہیں کوئی میلہ لگنا ہو وہاں تو ضرور ملتی۔ ہاں جی، کھایا ہوا ہے کہ نہیں کھایا ہوا آپ نے مجھے بتانا ہے، ضرور بتانا ہے، کیونکہ ہم نے تو بڑا ہی مزہ لے لے کے کھایا ہوا ہے جی۔ ہمیں یہ قتل امے اتنے مزے کے لگتے ہوتے تھے، اور میٹھے پوڑے، وہ میٹھے پکوڑے، پوڑے نہیں میٹھے پوڑے اور میٹھے پکوڑے، وہ اتنے مزے کے لگتے ہوتے تھے کہ بس بھٹورے، یہ وہ، ہم تو لاہوری ہونے کا بھرپور مظاہرہ دیتے ہیں کہ ہم ساری چیزیں بہت شوق سے کھاتے ہیں۔ بھٹورے ہو گئے، یہ قتل اماں ہو گیا، میٹھے پکوڑے ہو گئے، اوف اللہ جی کیا بات ہے۔ اور آج کل تو اب وہ دہارا آ رہا ہے نا، یعنی کہ شبرات آ رہی ہے، ہاں شبرات آ رہی ہے، تو تب یہ ہوتا ہے نا، کیا کہتے ہیں اس کو، لچیاں بھی ہوتی ہیں پوڑیوں کی ٹائپ کی، وہ کبھی آپ نے کھائی ہیں کہ نہیں کھائی؟ وہ مجھے ضرور بتانا، وہ بھی ہوتی ہے، اگر میں نے منگوائی نا، اور وہ بھی میں ویڈیو بنا کے آپ کو دکھاؤں گی کہ یہ بھی پوڑیوں کی طرح ہوتی ہے، وہ حلوے کے ساتھ کھائی جاتی ہے۔ پوڑیوں کے ساتھ تو حلوہ وہ آتا ہے نا، یہ چنے وغیرہ، لیکن یہ اس کے ساتھ نا وہ ہوتی ہے حلوہ، اس کو لچیاں بولتے ہیں۔ تو تب وہ میلے یہ ہوتی ہے شبرات، تب آتا ہے، تو تب اس کے ساتھ کھایا جاتا ہے، تو پھر کیا بات ہے جی، مزہ ہی آ جاتا ہے۔ میں نے کہا اور کتنی ویڈیو بناؤ، بس اتنی بنائی ہوئی ہے، چلو آج میں بات ہی کر کے اپنی بات کو کمپلیٹ کر لیتی ہوں، تو بس اور کیا باتیں کروں، اتنا ہی میرے خیال میں بہت ہے، پھر بناؤں گی انشاءاللہ دوبارہ ویڈیو۔ تو آپ میرے چینل کو سبسکرائب کریں، لائک کریں، شیئر کریں، کمنٹس لازمی کریں، اور مجھے اپنی دعاؤں میں یاد رکھیں، اور نئے آنے والے جلدی سے میرے چینل کو سبسکرائب کر دیں، اور لازم میری ویڈیو کو لازمی اینڈ تک دیکھا کریں، آپ کی بڑی مہربانی، کیونکہ پھر ہی میرا واچ ٹائم پورا ہوگا، اور پھر میں کہیں جا کے وہاں پہنچوں گی جہاں میں پہنچنا چاہتی ہوں۔ تو بس آپ مجھے دعاؤں میں یاد رکھیں، تو میں آپ سے اجازت چاہتی ہوں، انشاءاللہ میں اپنے نیکسٹ ولاگ میں ملوں گی۔ اوکے جی، اللہ حافظ۔